سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. برادران اسلام، جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے قدوم نعم لزوم سے اس عالم آب و گل کو مشرف فرمایا، تو اس وقت خداؤں کی ایک فوج ظفر موج تھی جو گنتی اور شمار سے بالا تر تھی، اس کی مشرق اور مغرب اور عالم انسانیت میں عبادت اور پوجا کی جاتی تھی. سرکار دو عالم رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آ کر اعلان فرمایا کہ جن خداؤں کی تم پوجا کر رہے ہو یہ جھوٹے خدا ہیں، یہ نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں، نہ کچھ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، نہ کائنات کی تخلیق میں ان کا کوئی عمل دخل ہے. ایسے بے بس اور بے اختیار خداؤں کی عبادت سے تمہیں کیا حاصل ہوگا؟ آؤ میں تمہیں اس خدا کی بارگاہ عالی میں لے چلتا ہوں اور اس کی بارگاہ عظمت میں تمہاری جبینوں کو سجدے کا شرف عطا کرتا ہوں جو اس زمین و آسمان کا خالق بھی ہے اور مالک بھی ہے، جس کے دست قدرت میں ساری زمین و آسمان کے خزانے ہیں اور جو اتنی قدرتوں کا مالک ہے کہ ان قدرتوں کا تم تصور تک نہیں کر سکتے. تو چھوڑو ان بے بس اور ان بے اختیار خداؤں کو، آؤ اس حی و قیوم کی طرف جو زندہ ہے، جو ہر چیز کو زندہ رکھنے والا ہے، جس کی نظر عاطفت پر ہر چیز کی بقا اور ہر چیز کی نشو و نما کا دار و مدار اور انحصار ہے. تو آپ جس طرح جانتے ہیں، کیونکہ وقت بہت ہی کم ہے اور جو میں سوچ کر آیا ہوں وہ میں نے آپ کے سامنے، یہ لفظ ہے تو ذرا بدنما سا لیکن اگلنا ہے تاکہ آپ کے کانوں تک میرے دل کی بات پہنچ جائے، اس کے بعد آپ اس کا تجزیہ کرتے رہیں اور اس کو آپ سنوارتے رہیں اور نوک پلک اس کی درست کرتے رہیں. جو میرے ذہن میں ہے، جو میں سوچ کر آیا ہوں وہ مجھے آپ تک پہنچانا ہے. تو حضور سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، تو عرض کر رہا ہوں کہ آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر ایک چیز بنانے والی، ایک مشین بنانے والی بہت سی کمپنیاں ہوں تو ہر
کمپنی جو ہے وہ اپنی مشین کی خوبیاں بیان کرتی ہے, اس لیے تم فلاں کمپنی کی چیز نہ خریدو, میری بنائی ہوئی چیز جو ہے یہ خریدو, اس میں تمہیں یہ سہولت ملے گی, اس میں تمہیں یہ نفع ہوگا, اس میں تمہیں یہ فائدہ ہوگا, اس سے تمہیں یہ مسئلہ نصیب ہوگا. تو یہ قاعدہ ہے. تو اب جب ایک میلہ لگا ہوا تھا خداؤں کا, صرف اس کعبہ شریف میں جو صرف خدا وحدہ لا شریک کی تھا عبادت اور پرستش کے لیے بنایا گیا تھا, اس میں 360 خدا رکھ کر لوگ وہاں پوجا کیا کرتے تھے, تو اور مقامات کا آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہاں خداؤں کی بھیڑ کتنی شدید ہوگی اور کتنی وہاں بہتات ہوگی. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خدا کی جس کی دعوت دینے کے لیے وہ تشریف لائے تھے, بلکہ جس کی طرف بلانے کے لیے اس ذات حقیقی نے حضور کو مبعوث فرمایا تھا, اپنے خدا کی طرف جب دعوت دی تو تعارف کرایا. تعارف کرایا اپنے خدا کا, میں کس خدا کی طرف بلا رہا ہوں تمہیں, میں کس کی بندگی کا توق تمہارے گلے میں ڈالنا چاہتا ہوں, میں کس کی بارگاہ عظمت و سمدیت میں تمہاری جبینوں کو سجدہ سے سرفراز کرنا چاہتا ہوں, تاکہ تمہیں پتہ چل جائے کہ پہلے تم کہاں اپنے سر میں خاک ڈالتے رہے تھے اور یہاں سر جھکا کر تمہیں کتنی سرفرازیاں نصیب ہو رہی ہیں. تو دو جملے ہیں میرے آقا و مولا صلی اللہ تعالی کے جو حضور نے اپنے رب کریم کا تعارف کراتے ہوئے, اس کی شان سے پردہ اٹھاتے ہوئے اپنے غلاموں کو ارشاد فرمائے. حضور نے فرمایا, سبحان اللہ, حضور ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ, کہ وہ رب, وہ اللہ جس کی طرف میں تمہیں بلا رہا ہوں, جس کی بندگی کی میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں, جس کے سامنے سجدہ ریز ہونے کے لیے میں رات دن محنت اور مشقت برداشت کر رہا ہوں, ان اللہ حیی کریم, حیی کریم, اس کی دو صفتوں سے میں تمہیں آگاہ کرتا ہوں اس وقت. ایک تو وہ حیی ہے, حیی کہتے ہیں بڑے شرموں والا, بڑے حیا والا, یہ صرف مشبہ کا صیغہ ہے, بڑے شرموں والا بڑے حیا والا ہے. ایک تو میرا رب جس کی بندگی کی میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں, وہ بڑے شرموں والا بڑے حیا والا ہے, اور دوسری اس کی صفت یہ ہے کریم, وہ بڑا کریم ہے, وہ بڑا سخی ہے وہ, اور اس کی تشریح پھر سرکار نے خود ہی فرما دی, یستحیی ان یرد ید عبدہ صفرا, اس کو اس بات سے شرم آتی ہے, میرے رب کو اس بات سے شرم آتی ہے کہ کوئی اس کا بندہ اس کے دربار میں ہاتھ پھیلائے, جس طرح اس نے خالی ہاتھ پھیلائے تھے اسی طرح اس کے دربار سے خالی ہاتھ واپس بھیج دے, اس کو اس بات سے شرم آتی ہے. کوئی سائل اپنا دامن پھیلائے, جس طرح خالی دامن اس نے پھیلایا تھا اسی طرح اس خالی دامن کو واپس لے جائے, میں جس رب کی طرف تمہیں بلا رہا ہوں وہ بڑے شرموں والا ہے, وہ بڑے حیا والا ہے, وہ بڑا کریم ہے, وہ بڑا سخی ہے, اس بات کو اس کو اس بات سے شرم آتی ہے, اس کو اس عمل سے حیا آتی ہے کہ کوئی سائل اس کے دروازے پہ آئے, کوئی منتا اس کے دروازے پہ آ کر صدا دے, کوئی آ کر اس کے دربار میں ہاتھ یا دامن پھیلائے, جس طرح خالی ہاتھ لایا تھا, جس طرح خالی دامن پھیلایا تھا اسی طرح خالی واپس چلے جائے, میرے رب کی رحمت اس کو برداشت نہیں کر سکتی. تو یہ ہے تعارف جو اللہ پاک کے محبوب نے اپنے رب کریم کا کرا ہے. تو جب حضور نے فرما دیا تو جو میرے آقا نے فرمایا حق ہے یا نہیں, جو سرکار نے فرمایا, جو سرکار عالم صلی اللہ تعالی نے فرمایا حق ہے اور سچ ہے. کیا مطلب اس کا ہوا کہ جب بندہ اپنے رب کے حضور میں عجز اور نیاز کا پیکر بن کر دست سوال دراز کرتا ہے, اس کو مسترد نہیں کر دیا جاتا, اس کی جھولی کو خالی واپس نہیں بھیجا جاتا, وہ رحمت کے پھولوں سے بھر کر واپس کی جاتی. اب یہ انسان کی اپنی عقل پر اور فہم پر موقوف ہے کہ وہ بادشاہ جس کے پاس جواہرات کے خزانے ہیں, جس کے پاس اشرفیوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, جس کے پاس ایسی قیمتی نوادرات ہیں جن کی کہیں مثال ہی نہیں ہے, اس کے پاس جائے اور کوڑیوں سے جھولیاں بھر کے واپس آئے اور خوش ہو کہ میں نے جھولی بھر لیا کوڑیوں سے, تو اس کی نادانی ہے نا کہ گیا اس بادشاہ کے پاس
کہ جو کسی اپنے سائل کو خالی واپس نہیں بھیجتا، بجائے اس کے کہ جواہرات سے جھولیاں بھرتا، جوائے اس کے کہ موتیوں سے جھولیاں بھرتا، جوائے اس کے کہ اشرفیوں سے جھولیاں بھرتا، وہ کوڑیوں سے جھولیاں بھر کے آیا ہے. اس کے دینے میں تو کوئی کمی نہیں، اس کے خزانوں میں تو کوئی کمی نہیں، لیکن اس مانگنے والے کی عقل پر تو افسوس ہے نا کہ جہاں سے اسے اشرفیاں ملتی اور ان گنت ملتی وہاں سے لے آیا تو کوڑیاں لے آیا. اس کی عقل پر سد ہے ہوتی ہے یا نہیں؟ تو کیونکہ ہمارا تعلق اس رب کریم سے ہے جس رب کریم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ وہ حی ہے، بڑا شرم والا ہے، بڑا حیا والا ہے. اس کو اس بات سے شرم آتی ہے کہ اس کا بندہ اس کے دربار میں ہاتھ پھیلائے اور جس طرح خالی ہاتھ آیا تھا اسی طرح خالی ہاتھ واپس چلے جائے، جس طرح خالی دامن آیا تھا اسی طرح خالی دامن واپس چلے جائے. نہیں، ہاتھ پھیلانا تیرا کام ہے، جھولی پھیلانا تیرا کام ہے، اپنے رحمتوں کے پھولوں سے بھر دینا اس کریم کا. تو میں آج کی اس صحبت میں آپ کو صرف یہی ایک درس دینا چاہتا ہوں کہ جب ہم اپنے رب سے مانگنے لگے تو کیا مانگیں. اپنے رب سے مانگیں تو کوڑیاں ہی نہ مانگتے رہیں، کوئلوں سے ہی اپنی بولیاں نہ بھرتے رہیں. ایسی مانگیں چیز کی جب مل جائے، جب والی بات تو میں یوں ہی کہہ رہا ہوں کہ مل جائے اور یقیناً مل جائے تو زندگی بھر کی ساری حسرتیں سارے ارمان پورے ہو جائیں. ساری حسرتیں اور سارے ارمان جو ہیں وہ پورے ہو جائیں، ایسی چیز مانگے. تو اس سلسلے میں میں نے آپ کے سامنے ان دعاؤں کا ذکر کیا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب سے کی تھی اور جن پر آمین کس نے کہی تھی؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. دعا مانگنے والے حضرت خلیل ہیں اور آمین کہنے والے کون ہیں؟ حضرت اسماعیل ہیں. دعا مانگنے والے حضرت خلیل ہیں اور آمین کہنے والے کون ہیں؟ حضرت اسماعیل. اور موقع کون سا ہے؟ کس وقت یہ التجائیں کی گئی، کس وقت یہ ارداستیں پیش کی گئیں، کس وقت یہ سوالات جو ہیں بارگاہ الہی میں پیش کی گئے؟ وہ جبکہ رحمت اپنے جوبن پہ تھی. جبکہ رحمت اپنے جوبن پہ تھی. کیوں؟ کہ انہیں حکم ملا تھا کہ اے ابراہیم تم اس شام کے سبزہ داروں کو چھوڑو، ان مرغداروں کو چھوڑو، ان عدادل کے نغموں اور گیتوں کو چھوڑو، ان کھلنے والے پھولوں اور کلیوں کے تبسم کو چھوڑو، اس وادی میں جاؤ جہاں زندگی کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، وہاں جا کر میرا گھر پاگے. سارا ملک خدا کا، شام اللہ پاکا، لبنان اللہ پاکا، سوئٹزرلینڈ اللہ پاکا، امریکہ اللہ پاکا، جمنا اور گنگا کی وادی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی، جہاں اللہ پاک چاہتے اپنا گھر تعمیر کراتے، لیکن اپنے گھر کے لیے جو منتخب فرمایا وہ ریگستان اور وہ صحرا جہاں زندگی کی رمق تک بھی نہیں تھی، ایک قطرہ پانی کا دستیاب نہیں تھا، ایک سبز پتا نظر نہیں آتا تھا، کوئی آبادی نہیں تھی، کوئی وہاں بستی نہیں تھی، کوئی وہاں انسانوں کا جمع غفیر نہیں تھا، حد نگاہ تک ریت ہی ریت تھی، صحرا ہی صحرا تھا، ریگزا ہی ریگزا تھا، اور اس گرمی اور وہ چلچلاتی ہوئی دھوپ ایسی تھی کہ الامان والحفیظ، قدرت کی پسند ہے نا، جس کو پسند کر لے. یجتبی الیہ من یشاء، اللہ پاک فرماتے ہیں جس کو چاہتے ہیں چن لیتے ہیں. ہم یہ نہیں دیکھتے یہ کالا ہے، یہ گورا ہے، یہ کیسا ہے، یہ کیسا ہے. یجتبی الیہ من یشاء، جس کو ہم چاہتے ہیں اپنی رحمت کے لیے چن لیتے ہیں، اور جو ہمارا چناؤ ہو اس پہ کسی کو اعتراض کرنے کا حق نہیں پڑتا. جس طرح وہ اپنے بندوں کو اپنی رحمت کے لیے چنتا ہے، اسی طرح اپنے مقامات کو بھی اپنی رحمت کے ظہور کے لیے چنتا ہے. تو اپنے گھر کے لیے جو بستی اور جو علاقہ تجویز کیا، پسند فرمایا، وہ عرب کا وہ ریگزار تھا، وہ صحرا تھا، جہاں زندگی کی رمق تک نہیں تھی، جہاں کوئی بستی نہیں تھی، جہاں کوئی آبادی نہیں تھی، جہاں کوئی زندگی کی رونق نہیں تھی، جہاں زندگی کا کوئی تبسم نہیں تھا، اس جگہ کو تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اف تک نہیں کی. وہاں سے روانہ ہوئے، اپنے جوان بیٹے کو ساتھ لیا. بیٹا جو ہے وہ پتھر کاٹ رہا ہے، چٹانوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر رہا ہے، اور پتھر اٹھا کر سر پر اپنے اس نازک اور نرم نازک بدن کے اٹھا کر وہ پیش کر رہا ہے، کبھی گارا لا رہا ہے، کبھی پتھر لا رہا ہے. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس خانہ کعبہ پاک کی تعمیر کر رہے ہیں. اوپر سے چلچلاتی دھوپ ہے، سورج جو ہے عرب کا آگ برسا رہا ہے، ریت تپ رہی ہے جس طرح کی تانبا آگ سے تپتا ہے، لیکن کوئی پرواہ نہیں ہے. جو جب عشق جو ہے اس کی آگ جلتی ہے تو یہ ساری آگیں اس کے سامنے ایک ہی جائے گا.
تو آپ مستی اور کیف سے مستی ہو کر اللہ تعالیٰ کے گھر کی تعمیر کر رہے ہیں. جب وہ قریب اختتام ہو گیا تو قاعدہ ہے جب مزدور مزدوری کر چکتا ہے تو اس کو اجرت ملتی ہے یا نہیں ملتی. جب ایک مزدور مزدوری کرتا ہے اور اپنے کام سے فارغ ہوتا ہے اس کو اجرت ملتی ہے نہیں ملتی. جو حکم دیا گیا تھا اس حکم کی تعمیل ہو گئی. جس کام جو کام پائے تکمیل تک کرنے کا حکم دیا گیا تھا اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچا دیا گیا. اب کیا وقت آ گیا؟ اب ابراہیم کے مانگنے کا وقت آ گیا اور اس کریم رب کے دینے کا وقت آ گیا. اب اس کی رحمت کے دروازے کھل رہے ہیں. حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھل رہے ہیں. خدا کی رحمت کا صحاب کرم جھوم جھوم کر برسنا چاہتا ہے اور حضرت ابراہیم ہیں کہ دست سوال دراز کر رہے ہیں, دامن طلب پھیلا رہے ہیں اور جو عرض کرتے ہیں وہ میں آپ کے سامنے بطور تحفہ پیش کر رہا ہوں. 8 سال کے بعد حاضر ہوا ہوں, معلوم نہیں زندگی میں پھر یہ اتفاق ہو یا نہ ہو. اس فقیر کا یہی تحفہ آپ یاد رکھیں کہ ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ اپنے رب سے مانگنا ہے تو کیا مانگنا ہے, اپنے رب سے مانگنا ہے تو کیا مانگنا ہے, وہ مانگنا ہے کہ مل جائے تو پھر دنیا کی کوئی حسرت دل میں باقی نہ رہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کہ خدا تعالیٰ کی رحمت پکار پکار کر انہیں دعوت سوال دے رہی تھی, اس کی رحمت کے خزانوں کے دروازے کھلے ہوئے تھے, اس کا ابر کرم جی بھر کر برسنا چاہتا تھا, اس وقت ابراہیم سوال کر رہے ہیں, التجا کر رہے ہیں, حضرت اسماعیل آمین عرض کر رہے ہیں. خود ہی فیصلہ کیجئے کیا وہ دعا قبول ہوئی ہوگی یا نہ ہوئی ہوگی. کہنے یقیناً قبول ہوئی. اس یقینی قبولیت کی گھڑی میں ابراہیم نے مانگا تو کیا مانگا, اسماعیل نے آمین کہی تو کس دعا پر کہی. تو سب سے پہلے انہوں نے یہ عرض کی کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع, میرے اللہ تیرے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ہم نے اس آگ برساتے ہوئی سورج میں, اس تپتی ہوئی ریت پر کھڑے ہو کر, اس جلس دینے والی لو میں کھڑے ہو کر تیرے گھر کی تعمیر تو کی ہے. معلوم نہیں کتنے مہینے لگے ہوں گے, کتنا عرصہ لگا ہوگا ان پتھروں کو توڑنا, ان چٹانوں کو توڑنا, اس سے مناسب پتھر گھڑنا, گھڑ کر وہاں سے لے آنا, پھر گارا تیار کرنا, پھر اتنی دیواریں جو ہیں ان کو جو ہے وہ اوپر بلند کرنا. آخر کچھ اس میں زدن میں تو یہ بات نہیں ہو رہی, کئی مہینے اور کتنا طویل عرصہ لگا ہوگا. یا اللہ میں نے ہم نے تمہارے حکم کی تعمیر کی ہے, اب ہماری محنت جو ہے وہ تب ہی کسی قابل ہوگی جب کہ تو اس کو قبول. ہماری یہ محنت تب نتیجہ خیز ہوگی, تب بار آور ثابت ہوگی, تب قابل عزت ہوگی جب کہ اس کو تو اپنے شرف قبولیت سے نواز دے. تو آپ نے کیا التجا کی؟ ربنا تقبل منا, یا اللہ ہماری اس محنت کو قبول فرمائے, ہماری اس محنت کو قبول. بڑے سے بڑا مجاہدہ, بڑی سے بڑی ریاضت, بڑی سے بڑی قربانی, بڑے سے بڑا ایثار, اگر اللہ تعالیٰ اس پر قبولیت کا نقش نہ لگائے تو وہ کسی کام کا نہیں, اور اگر ایک چھوٹی سی بھی قدم اٹھے اور اللہ تعالیٰ اس پر راضی ہو جائے تو وہ ہزاروں جہادوں سے بڑھ کر ہو جائے. حضرت ابراہیم نے پہلی التجا کیا کی؟ ربنا تقبل منا, یا اللہ میں نے اور میرے 7 سال بچے نے تیرے گھر کی تیرے حکم کی تعمیل میں یہ تعمیر کی ہے, یا اللہ اب ہماری اس محنت کا صلہ یہ ہے کہ تو فرما دے کہ اے ابراہیم جو تم نے کیا ہے میں نے اس کو قبول کر لیا, جو تم نے تعمیر کی ہے میں نے اس کو منظور کر لیا, اس کو میں نے اپنا گھر بنا لیا, یہی میری محنت کا صلہ ہے, یہی میری اس کوشش کا معاوضہ ہے, یہی میری اجرت ہے جس کا میں متمنی اور میں جس کا میں منتقی ہوں. تو اس سے میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ سے کوئی اچھا کام ہو, جب بھی آپ سے کوئی اچھا کام ہو, جب بھی کوئی قدم ہدایت کے راستے پر آپ کا اٹھے, اس کے بارے میں 2 چیزوں کا آپ خیال رکھیں. ایک تو آپ کو یہ خیال ہو کہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ قدم جو مجھ سے اٹھا ہے نیکی کے راستے پر, یہ کام جو مجھ سے اچھائی کا ہوا ہے, یہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ میرے رب کا احسان ہے, اس نے مجھے توفیق دی اور اس راستے پہ میرا قدم اٹھا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ. پہلی بات جو آپ کو ذہن نشین ہونی چاہیے کہ جب بھی آپ سے اللہ تعالیٰ کوئی نیک کام کرائے, آپ
سحری کو تہجد پڑھتے ہیں, باب ہم با جماعت نماز ادا کرتے ہیں, اس کے راستے میں اپنی محنت سے کمایا ہوا مال خرچ کرتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, اور سینکڑوں نیک کام ہیں جن کی اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے. اس کا پہلا رد عمل آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے, اپنی طرف اس کو منسوب نہ کریں ورنہ وہ کھوٹا مال ہو جائے گا, ورنہ وہ مال کھوٹا ہو جائے گا, وہ اس قابل ہی نہیں رہے گا کہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے. قبولیت کا مرحلہ تو بعد میں ہوگا نا, پہلے تو یہ ہے کہ اس قابل بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور میں پیش کیا جائے. اگر اس میں اپنی انانیت آ جائے گی کہ میں نے یہ کیا ہے, میں جہاں آئے گی وہ کھوٹا ہو جائے گا, وہ کیڑے پڑ جائیں گے اس عمل میں, وہ عام اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کی بارگاہ عظمت میں پیش کیا جائے. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے تو یہ سمجھے, دل کو کہیں کہ میرا اس میں کوئی کمال نہیں ہے, یہ میرے رب کا احسان ہے کہ مجھے کمزور جیسے انسان کو, مجھے ناتوان جیسے انسان کو, مجھے ان پڑھ جیسے انسان کو, مجھے جاہل جیسے انسان کو مولا کریم نے اس راستے پہ چلنے کی توفیق دی جس راستے پر اس کے محبوب کے نقوش پالنے کی. سب سے بڑی بات یہ, آپ تبھی اپنے اعمال کی حفاظت کر سکتے ہیں کہ آپ کا یہ سبق جو ہے یہ پکا ہو کہ جب بھی آپ سے کوئی نیک کام ہو فوراً اپنے ذہن کو اس طرح منتقل کریں, اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, یہ میرے رب ہے. اور حقیقت بھی یہی ہے, میں آپ کو مثالیں دے دے کے سمجھاتا لیکن وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا, لیکن یہ ایسی چیز نہیں ہے جس کی مثالوں کی ضرورت ہو, یہ ایک مبرہن حقیقت ہے. روز روشن کی طرح یہ واضح ہے کہ بڑے بڑے عالم جو ہیں جو سارے مسئلے جانتے ہیں ان سے نیکی کے راستے پہ قدم نہیں اٹھتا, اور ایک ان پڑھ جو ہے وہ نیکی کے راستے پہ برق رفتاری سے دوڑتا ہوا چلا جاتا ہے, تو اس کا ہاتھ اپنے رب کے دستے توفیق میں ہوتا ہے اور اس کو توفیق میں نظر انداز کر دیا ہوتا ہے, سارا دار و مدار اسی توفیق پر ہوا. تو سب سے پہلے تبھی آپ کامل شیطان کی وسوسے سے, شیطان کی ریاکاری سے اور اپنی دنات سے یہ محفوظ رہے گا, جبکہ آپ اس کو اس غلاف میں بند کر دیں گے, میرا اس میں کچھ نہیں ہے, یہ میرے رب کا احسان. ایک بات یہ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ خدا کرے شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ تم پھر اپنے رب کو, یا اللہ جس طرح تو نے اپنے اس ناچیز بندے کو توفیق دی ہے شہری کے وقت, تو نے مجھے اٹھنے کی توفیق دی, میں تیرے حضور میں سجدہ ریز ہوں, جو رزق تو نے مجھے دیا اس کو اپنے راستے میں خرچ کرنے کی تو مجھے توفیق دی, میں اس کو تسلیم کرتا ہوں کہ اگر تیری توفیق میری دستگیری نہ کرتی تو اس راستے پہ مجھ سے ایک قدم بھی نہیں اٹھ سکتا تھا. یا اللہ جس طرح تو نے مجھ پر یہ مہربانی کی ایک اور مہربانی فرما, یہ میرا سجدہ اس قابل تو نہیں کہ تیری بارگاہ عظمت میں یہ قابل قبول ہو, یہ میری قربانی اس قابل تو نہیں کہ اس کو منظوری کا شرف حاصل ہو, لیکن تو بڑا کریم ہے, تو بڑا غفور ہے, جس طرح مجھ سے یہ توفیق دے کر کام کرایا ہے اس مہربانی اور فرما لے اپنے بندے کے اس ڈنگے سجدے کو بھی تو قبول فرما. تو ربنا تقبل, اے اللہ تو قبول فرما. تب ابراہیم کی یہ محنت, یہ پسینوں میں شرابور ہونا, دھوپ پہ کھڑے ہو کر جلنا, اس لو میں جلنا اور یہ ساری باتیں تب جو ہیں نتیجہ خیز ہوں گی جبکہ تو اس کو قبول فرما لے گا. پہلی بات جو میں آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کے واسطے سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کسی نیک کام کی توفیق عطا فرمائے فوراً آپ اپنے ذہن کو اس طرح متوجہ کریں کہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, میری کوئی بہادری نہیں ہے, یہ میرے رب کی توفیق کی مہربانی ہے کہ اس نے میرے جیسے ناچیز آدمی سے یہ کام کرایا. اور پھر عرض کرو کہ ربنا تقبل منا, وہی پیارے جملے جو حضرت ابراہیم نے اپنی پاک زبان سے کہے تھے. قرآن کریم نے کہانیاں بیان نہیں کی ہیں بلکہ ہر چیز جو یہاں بیان کی گئی ہے اس میں ہمارے لیے درس ہے, اس میں ہمارے لیے سبق ہے تاکہ ہم اسے عبرت حاصل کریں, اس سے فائدہ حاصل کریں اور اسے اپنی اصلاح کی کرنے کی جو ہے وہ کوشش کریں. پہلی بات تو یہ ہے, انک انت السمیع العلیم, تو ہر چیز سنتا بھی ہے, اور سنتا تو وہ سنی تو وہ چیز آتی ہے جو زبان پر آئے, اس کی بات فرمائے تو علیم ہے وہ چیز جو زبان پر نہیں آتی بلکہ نہاں خانہ دل میں ہوتی ہے, دل کی گہرے گوشت میں ہوتی ہے, تو اس کو بھی جانتا ہے. میں کس کے سامنے پردہ کروں, میں کس سے کوئی چیز چھپاؤں, تیرے سامنے ہر چیز عیاں اور ظاہر ہے, میں تجھ سے عرض کرتا ہوں کہ میری اس ناقص کوشش کو تو شرف قبول عطا فرما. ایک بات آگے چلتے ہیں, پھر آپ عرض کرتے ہیں
ربنا وجعلنا مسلمین لکا. مسلم جس کو کہتے ہیں سر افگندن، اپنے رب کے حکم سن کر اپنی گردن کو جھکا دینا. یا رب العالمین، جب تک یہ شمع حیات روشن ہے، جب تک اس ساز حیات سے صدا گونج رہی ہے، اس وقت تک میری بھی اور میرے بچے کی گردن تیرے ہر حکم کے سامنے جھکی ہوئی ہو. یہ نہ ہو کہ آئے تو ہم نے تیرے حکم کو مان لی ہے، کل کوئی اور حکم آئے تو ہم پسو پیش کرنے لگے. یا اللہ، جب تک ہم زندہ ہیں ہماری گردنیں تیرے ہر حکم کے سامنے جھکی ہوں، کیونکہ اس وقت انسان خسارے میں چلا گیا جب اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننے سے انکار کر دیا. تو یا اللہ وجعلنا مسلمین لکا، انسان پر کئی دور آتے ہیں، کسی وقت وہ فرشتوں سے بھی اونچا پرواز کرنے لگتا ہے، لیکن پھر شیطان اس کو وسوسے میں ڈالتا ہے، پھر درکل اصل تک وہ پہنچاتا ہے. تو اس لیے ہر وقت یہ بھی اللہ تعالیٰ سے عرض کرے، یا اللہ آج جو میں نے مجھ سے تونے اچھا کام کرایا ہے، ہمیشہ جب تک کہ یہ ساز حیات بج رہا ہے اور اس سے صدایں بلند ہو رہی ہیں، اس وقت تک میری گردن اور میرے بچے کی گردن جو ہے تیرے ہر حکم کے سامنے جھکی رہے. پھر تیسری دعا آپ یہ کرتے ہیں، وَبِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّتًا مُسْلِمَةً لَكَ. یا رب العالمین، ایسا نہ ہو کہ جب تک میں زندہ رہوں، جب تک اسماعیل زندہ رہے، اس وقت تک تو تیری ذکر کی شمع روشن رہے، اور جب ہم یہاں سے رختِ سفر باندھ کر چلے جائیں تو وہ شمع گل ہو جائے، غفلت کا اندھیرا چھا جائے. مولا کریم نے ہمیں ایسی اولاد دینا کہ جب تک وہ زندہ رہے تیری ذکر کی شمع روشن رہے. ہمیں اولاد بھی ایسی عطا فرمانا جو تجھے یاد کرنے والی ہو، تجھے سجدہ کرنے والی ہو، تیری توحید کا ڈنکا بجانے والی ہو، تیرے ذکر کی صداؤں سے آسمان اور زمین کو منور اور روشن کرنے والی ہو. اولاد کی خواہش اس لیے کرنی چاہیے کہ اس راستے پہ چلیں جو بندگی کا راستہ ہے، اس راستے پہ چلیں جو اللہ پاک کے مقبولوں کا راستہ ہے. وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. یا اللہ، ایسا نہ ہو کہ جب تک ہم دونوں باپ بیٹا زندہ ہیں، اس وقت تک تو تیری شمع یاد کی شمع روشن رہے اور اس کی گرنوں اور شعاؤں سے ہمارا ماحول جو ہے وہ اس میں اجالا ہوتا رہے، اور جب ہم یہاں سے رختِ سفر باندھ کر چلے جائیں تو پھر وہ اندھیرا چھا جائے، غفلت ہی غفلت ہو، شیطان کی پیروکاری ہو. نہیں میرے مولا، میری اولاد میں ایسے نیک بخت لوگ پیدا کرنا جو تیرے ذاکر ہوں، جو تیری یاد کرنے والے ہوں، جو تجھے سجدہ کرنے والے ہوں. تو اولاد وہی اولاد ہے جو اللہ کا ذکر کرنے والی، جو اللہ کی یاد کرنے والی ہے، جو اس کو سجدہ کرنے والی ہے. تو آپ کا بھی فرض ہے کہ اپنی اولاد کے بارے میں اس چیز کے محتاط رہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا داغ نشان جو ہے ان کی پیشانی پر رہے. تا داغ غلامی ہے تو داریں، تا داغ غلامی ہے تو داریں، ہر جا کے میرویں پادشاہیں. اگر اللہ کی بندگی کا نشان ہمارے پیشانی پہ چلا جائے تو جہاں بھی ہم چلے جائیں وہاں ہی ہماری بادشاہی کا ڈنکا بجتا ہے. خواہ وہ سمندر ہوں، خواہ وہ بحر بر ہوں، خواہ وہ پہاڑ ہوں، خواہ وہ کچھ ہو، ہر جا کی میر ویم بادشاہیں. تو اپنی اولاد کے بارے میں اس چیز کے، اور خصوصاً یہ ماحول جس میں کہ آپ وقت بسر کر رہے ہیں، بے شک رزق حلال کمانا بڑی اہم ضرورت ہے اور اس کی طرف سے غفلت نہیں برتنی چاہیے، لیکن اس کی وہ قیمت ادا کریں کہ ہم اپنی اولاد کو بے دین چھوڑ جائیں، ہماری بچیاں بے پرد ہو جائیں اور اس بے مادر پدر آزاد تہذیب کو اپنا لیں. یہ اتنا بڑا خسارہ ہے کہ اس کے بدلے میں تو ہم اگر بھوکے مر جاتے اور ایڑیاں رگڑتے رہتے، لیکن ہماری بچیوں کو عفت کی چادر نصیب ہوتی تو وہ سودا ہزار نفے کا تھا. اور اگر ہمارے پاس سونے کے محلات بھی تعمیر ہو جائیں اور ہماری بچیوں سے یعنی عفت کی چادر اور شرم حیا کا سرما ان کی آنکھوں سے نکال دیا جائے، تو کوئی یہ دنیا کی نعمت جو ہے ہمارے کسی کام کی نہیں ہے. تو اس بارے میں بھی آپ کا متوجہ ہونا اور غور کرنا آپ کی اہم ترین ذمہ داری ہے. تو وقت کیونکہ بہت کم ہو رہا ہے، آخری اہم آیت جو تھی وہ تو آخری تھی، وہ بھی ترجمہ عرض کرتا ہوں. یہاں تک تو دعائیں مانگی اپنے لیے اور اپنوں کے لیے، یہاں تک تو دعائیں مانگی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لیے اور اپنوں کے لیے، یعنی اپنے لیے مانگی، اپنے بیٹے اسماعیل کے لیے مانگی، اپنی ذریت کے لیے مانگی، اپنی اولاد کے لیے. اب مانگتے ہیں دعا اللہ کی ساری مخلوق کے لیے. اب دعا مانگتے ہیں کس کے لیے؟ اللہ کی ساری مخلوق کے لیے مانگتے ہیں. وہ کیا دعا ہے؟ ربنا وبعث فیہم رسولا. اے میرے اللہ، اے ہمارے خدا، اے ہمارے پروردگار،
تو مبعوث فرمانا علمِ رسولاً ایک رسول. رسولاً نکرہ ہے جو عربی جانتے ہیں وہ جانتے ہیں. اس پہ دو زبریں جن کو ہم تنمیم کہتے ہیں. یہ تنمیم تفخیم کی ہے. تفخیم عربی میں کہتے ہیں شان اور عظمت کو. تو جب عرب میں کسی شخص کی شان بیان کرنا ہو تو اس کو معرفے کی جگہ نکرے کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور اس پر دو زبرے یا دو زیرے یا دو پیشیں جس طرح کے ما قبل ما آخر کا تعلق ہو اس طرح اس پر دے دیتے ہیں. اس کو تنوین تفخیم کہتے ہیں. تو یہاں بھی ربنا وبعث فیہم رسولا, رسولا نکرہ ہے اور اس پر دو زبرے ہیں تنوین ہیں اور یہ تنوین تفخیم کی ہے. تو گویا آپ یہ التجا کر رہے ہیں یا اللہ میں اس مبارک گھڑی میں جبکہ تیری رحمت کے دروازوں کے خزانے کھلے ہوئے ہیں یا اللہ یہ تیرا بندہ ابراہیم اور تیرا بندہ اسماعیل تجھے التجا کر رہے ہیں کہ ان میں ایک رسول بھیجنا. کیسا رسول بھیجنا؟ ایسا رسول بھیجنا جس کی چادر اتنی چھوٹی ہو کہ اس کے گھر والے تو اس میں سما سکیں اور کسی غیر کے لیے وہاں کوئی جگہ نہ ہو. ایسی اتنی چادر مختصر ہو کہ مکے والوں کو تو جگہ ملے, مکے سے باہر والے لوگ جو ہیں وہ ترستے رہیں اور ان کو اس کا کوئی گوشہ نصیب نہ ہو سکے, یا حجاز والوں کو تو جگہ ملے لیکن غیر حجاز والے جو ہیں وہ محروم رہیں, یا عرب والوں کو تو جگہ ملے عجم والے محروم رہیں, یا آج کے زمانے والوں کو تو جگہ ملے بعد میں آنے والے لوگ جو ہیں اس میں کوئی جگہ نہ پا سکیں. یا اللہ میں تجھ سے مانگ رہا ہوں اور تیرا ابراہیم مانگ رہا ہوں. کیا مانگ رہا ہوں؟ وہ رسول مانگ رہا ہوں, بڑی شان والا رسول, بڑی شان والا رسول جس کی رحمت کا دو اشارہ اتنا وسیع ہو جتنی تیری کائنات ہے اتنی اس کے دو اشارے کی وسعت ہو, تاکہ میرا کوئی بندہ الاسلام الاسلام. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام عرض کر رہے ہیں یا اللہ میں تجھ سے مانگ رہا ہوں, رسولن مانگ رہا ہوں, بڑی شان والا رسول. کیا بڑی شان والا رسول؟ اتنی اس کی رحمت کا دوشالہ اتنا وسیع ہو کہ نہ آج کا, نہ مکے کا, نہ مدینے کا, نہ حجاز کا, نہ جزیرے عرب کا, نہ عجم کا, نہ یورپ کا, نہ مشرق کا, نہ مغرب کا, صرف وہی نہیں بلکہ قیامت تک آنے والی ساری تیری کائنات کے لیے اس کا سایہ کفایت کرے. یہ کس نے مانگا؟ کون حضرت ابراہیم؟ اس پر آمین کس نے کہی؟ حضرت ابراہیم اسماعیل. کس وقت مانگا؟ جو قبولیت کی گھڑی تھی یا نہیں تھی؟ حضور نے خود فرمایا مجھے جانتے ہو, صحابہ سے پوچھا جانتے ہو صحابہ میں کون ہوں؟ اس کی عرصہ ہماری کیا مجال ہے کہ ہم حضور کے بارے میں اپنے علم کا دعویٰ کریں کہ ہم جانتے ہیں, تیرا رب جانتا ہے یا تو جانتا ہے؟ حضور نے فرمایا انا دعوت ابی ابراہیم, وہ میرے باپ ابراہیم نے جو دعا مانگی تھی نا اس پیکر نور میں وہ دعا ڈھل کر آئی ہے. میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا جو ہے اس پیکر نور میں جلوہ گر ہو کر تمہاری سوئی ہوئی قسمت کو جگانے کے لیے تشریف لائے. انا دعوت ابی ابراہیم. تو وبعث ربنا وبعث فیہم رسولا, یا اللہ بڑی شان والا رسول, بڑی شان جن کو کسی مولوی کی ترکڑی توڑ نہ سکے, کسی مولوی کی ترکڑی ترازو توڑ نہ سکے, کسی کی تسبیح گن نہ سکے, بے شمار ہو جس سے تیری رحمت بے شمار ہے, جس سے تیرے انعامات بھی حد و بے حساب ہیں, اسی طرح تیرے محبوب کی شان بھی ہے, اس کی بھی کوئی حد اور کوئی کنارہ. اچھا وہ آئے تو کرے کیا؟ مختصر تھا. آپ کو مجھے معلوم ہے کہ آپ نے کام پہ جانا ہے اور میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے. تو وہ آئے تو کیا کرے؟ کیا کہ باغ لگوائے اور اپنے خاندان کو دے جائے, محلات تعمیر کرے, حکومتیں بنائے, خزانے بھر کر جائے اور اپنے خاندان والوں کو مالا مال کر کے جائے؟ کس مقصد کے لیے آئے؟ وجہ بیان کی, یا اللہ تین مقصد ہیں جن کے لیے میں اس رسول کی تجھ سے بھیک مانگ رہا ہوں, کہ جس اس عظیم شان رسول کی تجھ سے بھیک مانگ رہا ہوں وہ تین مقاصد ہیں جن کی تکمیل کے لیے میں یہ درخواست پیش کر رہا ہوں. پہلی درخواست کیا ہے؟ پہلا مقصد کیا ہے؟ یتلو علیہم آیاتک, جب وہ آئے تو اپنی طرف سے باتیں بنا بنا کر نہ اپنا وقت ضائع کرے نہ تیری مخلوق کا وقت ضائع کرے, اپنی طرف سے قصیدے لکھ لکھ کر, شعر لکھ لکھ کر, ناول لکھ لکھ کر, افسانے لکھ لکھ کر, کتابیں لکھ لکھ کر, نہ تیرا نہ تیرے بندوں کا وقت ضائع کرے نہ اپنا وقت ضائع کرے, بلکہ کیا کرے آئے تو کیا کرے؟ یتلو علیہم آیاتک, کلام پاک تیرا ہو زبان پاک اس کی ہو.
کیا کرے؟ کلام پاک تیرا ہو اور زبان پاک جو ہے وہ اس کی ہو، اپنی طرف سے کچھ نہیں، جو تو فرمائے وہی تیرے بندوں تک پہنچائے۔ ایک کام تو یہ، ایک مقصد تو حضور کی بعثت کا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ عرض کیا کہ وہ اپنی طرف سے گھر گھر کر، بنا بنا کر، قصیدے لکھ لکھ کر، اشعار لکھ لکھ کر لوگوں کو سنائے اور ان کا وقت نہ ضائع کرے، بلکہ یتلو علیہم آیاتک، زبان مبارک اس کی ہو، کلام مبارک تیرا۔ صرف یہی کہ کلام مبارک تیرا پڑھ کر سنا کر چلا جائے، مقصد کیا پورا ہو گیا؟ اس کی نہیں یا رب العالمین۔ ایک اور بھی میری درخواست ہے، یعلمہم الکتاب والحکمہ، تیری اس کتاب میں، تیرے اس کلام میں، تیری ان آیات میں جو معنی ہیں، جو اسرار ہیں، جو معارف ہیں، جو لطائف ہیں، جو جواہر ہیں، ان کو بھی آشکارا کر کے، پردہ اٹھا کر، واضح کر کے تیرے بندوں تک پہنچائے، تاکہ ان کو سمجھ آ جائے کہ اللہ کا کلام یہ ہے۔ یوں آیتیں پڑھ کر حافظ جی کی طرح چلا جائے، ہمیں کیا پتا کہ حافظ صاحب نے کیا پڑھا کیا نہیں پڑھا۔ نبی اس لیے نہیں آیا تھا کہ آیتیں پڑھے اور کسی کو سمجھ آئے یا نہ آئے اور وہ چلے جائے، اس کا مقصد پورا ہو جائے، نہیں، قرآن پڑھ کے بھی سنائے اور قرآن سمجھائے بھی، پڑھے بھی اور قرآن کو سمجھائے بھی، اس میں جو حکمتیں ہیں، اس میں جو اسرار ہیں، اس میں جو معارف ہیں، اس میں جو معنی ہیں، ان کو بھی آشکارا کرے، ان سے بھی پردہ ہٹائے، ان کی بھی نقاب الٹے، تاکہ ان سے مانا کہ جلوے جو ہیں وہ تیرے بندوں کو نظر آنے لگیں کہ یہ ہمارے رب کا کلام۔ تو کیا ان دونوں چیزوں سے بعثت نبوت کا مقصد پورا ہو جائے گا؟ عرض کی نہیں یا اللہ۔ ایک میری اور اللہ، وہ کیا ہے جی؟ وَيُزَكِّيهِمْ، کیا کرے؟ جو گندے دل والا، جو میلے دل والا، جو کفر اور شرک سے آلودہ، جو فسق اور شرک سے اور فسق اور فجور سے ملوث، اس کے سامنے آ جائے، جس پر اس کی نظر پڑ جائے، اس کو کوئی تو بنا دے۔ وَيُزَكِّيهِمْ، ان کو پاک کر دے، ان کو پاک کر دے، ان میں جو میل ہے، ان میں جو آلودگی ہے، ان میں جو تلویث ہے، ان میں جو اس قسم کی چیزیں ہیں، ان سے ان کا آئینہ دل کیا ہو جائے؟ کہو نا، پاک ہو جائے۔ ایک کیا ہے؟ تلاوت آیات الہی، تلاوت مقاصد نبوت میں کیا ہے؟ تلاوت آیات الہی، پھر تعلیم آیات الہی، اور تیسرا کیا ہے؟ تزکیۃ القلوب، دلوں کو پاک کرنا۔ جو شیشہ جس پہ گرد جمی ہوئی ہو، اس پہ اگر آپ منہ دیکھنا چاہیں، آپ کو اپنا چہرہ نظر آئے گا؟ تبھی چہرہ نظر آتا ہے جبکہ وہ شیشہ جو ہے، آئینہ جو ہے، بالکل صاف اور ستھرا۔ تو یہ جو دل ہے نا، دل حقیقت میں تو یہ آئینہ حق نما ہے۔ دل جو ہے، جس کو ہم نے گوشت کا ایک لوتھڑا سمجھا ہوا ہے، حقیقت میں یہ کیا ہے؟ آئینہ حق نما ہے۔ یہ وہ آئینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا آخری زمین منعقد ہوا کرتا ہے، لیکن اس پہ رین کہتے ہیں گندگی اور اس کی تہیں جو ہوتی ہیں۔ بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، تہ در تہ جب ہم برا ہم کام کرتے ہیں، غلطیاں آتی ہیں، ایک تہ جمتی ہے، پھر دوسری جمتی ہے، پھر تیسری جمتی ہے، یہاں تک کہ اس میں اور کالے پتھر میں کوئی فرق باقی نہیں ہے۔ تو مصطفیٰ کریم کس لیے تشریف لائے؟ تاکہ ان اس آئینہ حق نما کو ایک مرتبہ پھر صاف ستھرا کر دیں، پھر اس کو جلا وقت دیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے انوار کے عکس جو ہیں اور اس کا روئے زیبا جو ہے، اس آئینے میں انسان کو نظر آنے لگے۔ تو اس کے لیے کون آیا؟ کون؟ مصطفیٰ۔ کون تشریف لایا؟ مصطفیٰ۔ کس کی دعا کی برکت سے آیا؟ حضرت ابراہیم کی دعا۔ کس کی آمین کی برکت سے آیا؟ حضرت اسماعیل کی برکت سے آیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی جب کہتا ہے کہ ایسا یا اللہ رسول بھیجنا جو ان کے میلے دلوں کو پاک کر دے، جو ان کے دل گندے دلوں کو پاک کر دے، تو جو گندے دلوں کو پاک کر دے، اتنی بات ہی آپ ذہن نشین رکھیں، جو گندے دلوں کو پاک کر دے، اس نے آپ کو کوئی نفع پہنچایا یا نہ پہنچایا؟ جو آپ کے گندے دلوں کو پاک کر دے، اس کی میل کچہل جو ہے، آلودگی جو ہے، اس کو دور کر کے صاف کر دے، تاکہ عکس انوار الہی جو ہے وہاں جھلک دے سکے، اس نے کوئی آپ کو نفع پہنچایا یا نہ پہنچایا؟ یعنی تو جب اللہ پاک اپنی کتاب میں کہتا ہے کہ میں نے اپنے محبوب کو اس لیے بھیجا ہے، جتنی اور آیتیں ہیں یہی الکلمات طیبات جو ہیں اپنے محبوب کی شان کے بارے میں بیان کیے گئے ہیں،
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وہی الفاظ جو حضرت ابراہیم کی دعا میں ہیں جہاں اللہ نے اپنے محبوب کی بے شک کا ذکر کیا, انہیں کلمات کو دہرایا ہے, انہیں کلمات کو دہرایا ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ دعا کا مستحق کون ہے؟ میرے اور آپ کے آقا و مولا مرشد و ہادی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضور آئے تیری اور میری سوئی ہوئی قسمت کو جگانے کے لیے, تیری میری بگڑی ہوئی تقدیر کو سنوارنے کے لیے, ہماری گرداب ہلاکت میں ہتکولے دیتی ہوئی سفینے کو ساحل مراد تک پہنچانے کے لیے. میں کیا کیا آپ کو عرض کروں. اللہ تعالیٰ کے فرماتے ہیں, الف لام را کتاب انزلناه اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم. اے میرے محبوب, اس صحیفہ نور کو دے کر ہم نے تجھے مبعوث فرمایا ہے. کیوں مبعوث فرمایا ہے؟ کہ کسی کا کوئی بھلا نہ کر سکے, کسی کی بگڑی کو نہ سنوار سکے, کسی کی کشتی کو ساحل مراد تک نہ پہنچا سکے. اس لیے بھیجا ہے؟ فرمایا نہیں, ہم نے اس لیے بھیجا ہے. لے تو خرجا, مخاطب مضارع کا صیغہ ہے, تاکہ نکالے تو اے میرے محبوب. لے تو خرجا, تاکہ نکالے تو اے میرے محبوب. کس کو؟ الناس, سارے لوگوں کو. کہاں سے؟ من الظلمات, طرح طرح کے اندھیروں میں سے. اندھیرا ایک نہیں ہے, اندھیرا بے شمار ہیں. شرک کا اندھیرا, کفر کا اندھیرا, بدعت کا اندھیرا, فسق کا اندھیرا, فجور کا اندھیرا, غفلت کا اندھیرا, لالچ کا اندھیرا, دولت کی محبت کا اندھیرا, اقتدار کا حوث کا اندھیرا, بے شمار اندھیرے ہیں. ہم نے تجھے جس اندھیرے میں بھی کوئی بھٹک رہا ہے اس کا باز پکڑ کے الی نور, وہ نور کی روشنی والا جو دروازہ ہے نا اشارہ, اس تک ان کو پہنچا دینا. اے میرے محبوب, ہم نے تجھ کو اس لیے. تو میرا اب وقت, میں نے آپ سے 10 منٹ اور زیادہ لے لیے, میں معذرت چاہوں. تو گزارش پھر آخر میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جب بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی نیکی کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تو کبھی میں آپ کبھی بھی اپنے دل میں یہ خیال نہ کریں کہ یہ کام آپ نے کیا ہے, بلکہ ہمیشہ اپنے آپ سے برات کریں, یا اللہ میں کچھ نہیں ہوں, اگر تو مجھے ہمت نہ دیتا, تو مجھے توفیق نہ دیتا, تو میری دستگیری نہ کرتا, تیرا دست توفیق میری یاویری نہ کرتا, تو مجھ سے تو ایک قدم بھی اس راستے پہ نہیں ہو سکتا تھا. یا اللہ تیرا شکر ہے کہ اپنے بندے کو تو نے اس نوازے سے سرفراز فرمایا. اب دوسری میری گزارش یہ ہے, یا اللہ اس عمل کو جو ماں تیری توفیق سے ہوا ہے اس کو قبول, اس کو قبول بھی فرما لے. اتنی بات بھی اگر آپ کو یاد رہ گئی تو میں سمجھوں گا کہ میرا آپ کی خدمت میں حاضر ہونا انشاءاللہ نفع بخش ہوا آپ کے لیے بھی اور میرے لیے بھی. واخر دعوانا